نیوز آوریج پارلیمنٹ تو میں ہاں جاوید حسین ایک پاسے مسلم لیگ نون دی طرفو حکومت کو ڈیتے ونجنالے ڈا نکاتی ایجنڈے دی ڈیڈ لائن کال ختم تھی دی پئی ہے دوجے پاسے سندھ صوبائی وزیر داخلہ ڈاکٹر ذوالفقار مرزا دے بیان دے بعد سیاسی ماحول اچ کافی ہلچل مچ چکی ہے دوجے پاسے ریمن ڈیوس دا معاملہ بھی حکومت واسطے ایک چیلنج بن چکے ان تمام ایشوز تے اراکین پارلیمنٹ کیا رائے رکھیندے ہیں آؤ جلدے ہیں تے اراکین پارلیمنٹ نہ گال مہاڑ کریندے ہیں یہ بتائے گا کہ ایک طرف تو جو ہے وہ ملکی معاشی صورتحال ایک طرف بڑی خراب چل رہی ہے دوسری طرف مختلف جماعتوں کی طرف سے بیان بازیوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے اس پر تھوڑا سا کمنٹس کر دیجیے اور دوسرا ہے کہ پنجاب گورنمنٹ میں جو کیبنٹ کے حوالے سے فیصلے ہو رہے ہیں اس میں کوئی ہارڈ ڈیسیزن لینے جا رہے ہیں کوئی مسلم لیگ نون کی طرف جی ایک گزارش یہ ہے کہ موجودہ جو وفاقی حکومت ہے اگر انہوں نے درست اقدامات کرنا چاہتے ہیں تو ان کو مسلم لیگ نون کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے وزیر اعظم گیلانی قومی اسمبلی سیشن میں یہاں کے فلور پہ اعلان کریں کہ جناب یہ 10 پوائنٹ ایجنڈا جہاں سے بھی آیا ہم اس پر عمل کریں گے اور ہم خود اس کے اوپر بڑھیں گے اور میرے خیال میں کسی کو اس پر اعتراض نہیں ہوگا جو کمی ہے 10 پوائنٹ ایجنڈا میں وہ حکومت کی طرف سے ان کی ول کی ہے ان کی ڈٹرمنیشن کی ہے ان کے ریزولو کی ہے وہ کمی ہے جس کو شاید وہ گفتگو کر کے اور اپنی کمزوری کا اظہار جو ہے وہ غلط زبان استعمال کر کے جو ہے کراچی میں جو ذوالفقار مرزا صاحب نے کی ہے وہ کمزوری ظاہر کر رہی ہے وہ اسٹرینتھ ظاہر نہیں کر رہی اور اگر یہ چاہیں تو مسلم لیگ نون سے کمپلیٹلی علیحدہ ہو کر یہ تمام اقدامات کر سکتے ہیں لیکن یہ بات واضح ہو گئی ہے 3 سال کے بعد کہ گڈ گورننس بہتر حکومت اس کا انتظام صحیح اصولوں پر چلنا اس حکومت کی ترجیح نہیں ہے اور اسی وجہ سے حالات اس حد تک پہنچے ہیں کہ پاکستان کے عوام جو ہیں صبح سے شام تک انتہائی کرب اور تکلیف میں مسلم لیگ نون کا جو ایجنڈا ہے وہ صرف مسلم لیگ نون کا ایجنڈا نہیں وہ ہمارا بھی ایجنڈا ہے ہم بھی چاہتے ہیں کہ اس ملک میں کرپشن نہیں ہو اس ملک میں جمہوری ادارے کا استحکام ہو اور اگر نون لیگ اس میں مخلص ہے تو وہ پنجاب میں کر کے دکھائے 60% پاکستان پہ تو ان کا حکومت ہے پنجاب گورنمنٹ کا حکومت ہے تو وہ وہاں پہ کر کے دکھائے یہ اتنا آسان نہیں ہے ڈکٹیٹروں نے اس ملک میں جو گن ڈالا ہے یہ 45 دن سے حل نہیں ہوگا اب اگر مسلم لیگ نون پنجاب میں سیاسی کرپشن کرنا چاہتے ہیں جس پہ انہوں نے دستخط کیا تھا کہ ہم لوٹوں کو نہیں لیں گے جس نے مشرف کے ساتھ ہاتھ نہیں ملایا ان کو ہم نہیں چھوڑیں گے اگر وہ اس کو واپس لینا چاہتے ہیں شوق سے لے لیں اس وقت ضرور قوم میں جا کے دیکھیں کہ ان کے انپور کے فلڈ ریلیٹڈ ایشوز ہیں جہاں جو بند ابھی ٹوٹے ہوئے تھے لاسٹ سیشن فلڈ سیزن کے اور اب تک نہیں بنے اور اس سیزن واپس نقصان دے سکتے ہیں چاہے وہ جو ہے الیکٹرسٹی گیس اس طرح کے پانی صاف ہونے کے ایشوز ہیں انسٹیڈ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ صرف بیان بازی میں لگے ہوئے ہیں اور ایک دوسرے کو اوپر نیچے دکھانے کی کوشش اس میں عوام کا کوئی فائدہ نہیں ہے اور ان کو گریز کرنا چاہیے کیونکہ عوام جو ہے اب تھک چکی ہے ان کی اس طرح کی ٹیکٹکس سے اور یہ تب یوز کیے جاتے ہیں جب وہ ریئل ایشوز پہ پرفارمنس نہیں دکھا پاتے اور تبھی ڈائیورٹ کرنے کے لیے اس طرح کی ٹیکٹکس یوز کرتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیے کہ پنجاب گورنمنٹ میں ابھی کیبنٹ کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے اس میں پیپلز پارٹی کو جو ہے وہ علیحدہ کرنے کی بات کی جا رہی ہے تو اس حوالے سے اگر کوئی پیش رفت ہوتی ہے تو مسلم لیگ کاف جو ہے وہ پنجاب میں کیا اسٹینس رکھے گی؟ وہ تو پاکستان مسلم لیگ کے انفارمیشن سیکرٹری بہتر بتا سکیں گے لیکن پاکستان مسلم لیگ کا مینڈیٹ جو ہے ہرٹ کیا گیا ہے چوری کیا گیا ہے پنجاب میں اور یہ غلط جمہوری روایتیں نہیں ہیں یہ غلط روایتیں ہیں اور سب کو اپنے مینڈیٹ ہی پہ سیاست کرنی چاہیے اور کسی سے مینڈیٹ چوری کرنے کی ضرورت یہ بتائیے گا کہ کل جو ہے وہ مسلم لیگ نون نے جو 10 نکاتی ایجنڈا دیا تھا اس کی ڈیڈ لائن جو ہے وہ کل ختم ہونے والی ہے اور دوسری طرف سے جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے سندھ میں جو وزراء ہیں ان کی طرف سے اسٹیٹمنٹس بھی آنی شروع ہو گئیں بڑے ماحول گرما گرم ہو گیا کیا کہیں گے کہ سیاسی تناؤ بڑھایا جا رہا ہے یا کوئی سیٹلمنٹ بھی ہوگی؟ دیکھیں سیٹلمنٹ تو تقریباً سب ایشوز پہ کمیٹی نے کر لی ہیں سیٹلمنٹس جو ایشوز انہوں نے ریز کیے تھے ماں سوائے کچھ جو پولیٹیکل ایشوز تھے وہ تو اب سیاست کے ساتھ ہی حل ہوں گے نا مگر جو 10 پوائنٹ میں جو ایشوز ڈویبل تھے ان پہ تو اتفاق رائے ہو گئے اور ان پہ انہوں نے خود بھی اتفاق کیا جو اب وہ کہیں کہ جی اب ایک وفاقی حکومت کا خرچہ آپ 30% گھٹا دیں تو وہ تو آج نہیں کر سکتے نا کیونکہ اس پہ رٹیں ہوں گی سپریم کورٹ میں معاملہ چلا جائے گا اس کے لیے بڑی جسے ڈیو ڈیلیجنس کہتے ہیں وہ کرنی پڑتی ہے تو 2-3 کیٹیگریز میں ہیں ایک وہ ہیں جو فوری ہو سکتی ہے ان پہ کام ہو گیا ایک وہ ہیں جو جنہوں نے مستقبل میں ہونا ہے ان پہ بھی کام ہو گیا اور کچھ 2-4 جو سیاسی ان کی باتیں ہیں تو ویسے اگر وہ چاہتے ہیں اگر ان کا یہ سیاسی فیصلہ ہے کہ انہوں نے ٹکراؤ کی سیاست کرنی ہے جب ہم صلح کی سیاست کر رہے ہیں وہ ٹکراؤ کی سیاست کرنا چاہتے ہیں
तो फिर उसका उसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी उन्हीं के ऊपर आएगी। अच्छा ये बताइएगा कि जैसे कि अगर सुबह पंजाब की बात की जाए, उसमें जो ऐसा सूरत हाल बन रही है, वहाँ बुजरा की कैबिनेट से अलहदगी की बातें की जा रही हैं, तो क्या उसी जिस तरीके से उन्होंने वहाँ से एक रिएक्शन पंजाब में आया, उसी तरीके का जवाब जो सिंध ने कल सिंध की तरफ से आया, तो समझते हैं जवाब दिए? वो पॉलिटिकल बातें तो ऐसी होती रहती हैं, क्योंकि वो टिट फॉर टैट तो होगा ना। मियाँ साहब की पार्टी तो सिर्फ एक पंजाब बेस्ड पार्टी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सारे पाकिस्तान बेस्ड पार्टी है, तो जुलूसों की तो धमकियां नहीं देनी चाहिए कम से कम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, और ना ये हम चाहते हैं, क्योंकि इस सिस्टम को डिस्टेबलाइज करना ये मियाँ साहब के अपने मफादात के खिलाफ बात जाएगी। ये बताइएगा कि रेमंड डेविस का इशू जो है वो बड़ा हाईलाइट किया जा रहा है, और दूसरी तरफ जो है वो फेडरल गवर्नमेंट जो है वो 21 दिन तक गुजर गए हैं, उसमें कोई उन्होंने मौकफ अख्तियार नहीं किया बाकायदा तौर पे, क्या कहेंगे इस मामले के बारे में कि किस करवट बैठे के सारा ऊँच? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, जहाँ तक रेमंड डेविस का मसला है उसमें तो मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट अगर उसको छोड़ती है तो आवाम बहुत ज़्यादा उसमें जज्बाती है, और मेरे ख्याल आवाम जो है वो माफ़ नहीं करेगी, चाहे वोट के ज़रिए चाहे सड़कों पर आके किसी ना किसी तरह उसका फिर इजहार होगा। अगर वो नहीं छोड़ते तो अमेरिका जितना प्रेशर डाल रहा है वो मुझे मालूम नहीं कि वो उनका प्रेशर बर्दाश्त कर सकते हैं इतना या नहीं। पंजाब काबीना च पीपल्स पार्टी की मौजूदगी के हवाले नाल अहम फैसला कल मुस्लिम लीग नून के इजलास थी सी, हुण देखना है जो दोहे जमातें मिलते इन सियासी कशीदगी को किवें खत्म करेंदे हैं। कैमरामैन आसिम खान के नाल जावेद हुसैन, रोही टीवी, पार्लियामेंट हाउस, इस्लामाबाद।